بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ تیسری نشست ہے، یعنی سورة الواقعہ کے اعتبار سے. ابھی نماز سے قبل میں نے دو نشستیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں، جس میں سورة الواقعہ کا جو تعارف ہے اس سورے کا، یعنی اس سورے کا نام اور سورہ مکی ہے یا مدنی ہے، اور اسی طرح سے اس سورے کا جو تاریخی جو ترتیب ہے نزول کے اعتبار سے، کہ کب اس سورے کا جو ہے نزول ہوا ہے، اور اسی طرح سے اس سورے کے اغراض و مقاصد کیا ہیں. ایک آخری بات جو میں نے اس سے پہلی والی نشست میں بیان کیا تھا، وہ یہ کہ اس سورے کی فضیلت کیا ہے. ایک تو میں نے عام فضیلت بتائی ہے جو حدیث واصلہ بن الاسقع رضی اللہ عنہ کے حوالے سے، ایک خصوصی فضائل جو سنن ترمذی کے حوالے سے عبداللہ بن عباس جس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہما. ابھی میں نے نماز کے پہلے جو ہے وہ جو باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ جو اس تیسری نشست میں میں نے یعنی وہ جو معروف حدیث ہے سورۃ الواقعہ کی فضیلت سے متعلق، ہم دیکھتے ہیں کہ ہم بھی بچپن میں مطلب اس پر پڑھا کرتے تھے، عمل کیا کرتے تھے، اور لوگوں میں یہ چیز بہت معروف ہے، بہت عام ہے. آپ دیکھیں گے کہ جو ہے مطلب انگلیوں میں گنے جاتے ہیں جن کو اس حدیث کی صحت و ضعف سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے آپ دیکھیں گے. اللہ جزائے خیر دے ہمارے علماء کو جنہوں نے شروع دن سے اس کا اہتمام کیا ہے، خصوصاً شیخ محمد ناصر الدین البانی کو رحمہ اللہ، اور آپ کے اس احیاء کے بعد الحمدللہ جو عالمی سطح پر ایک بڑی مقدار میں خصوصاً مملکت سعودیہ، پھر مصر اور جو ہے خلیجی ممالک میں بھی جو ہے اس کا بہت ہی غلغلہ ہے الحمدللہ، اور ہندو پاک میں سلفی علماء میں جو شعور جو پہلے سے تھا، لیکن اب جو اس کے اندر الحمدللہ جو ایک جو تجدیدی جو پہلو سامنے آیا ہے، جو صحت و ضعف کا جو معیاری طور پر جو کام ہو رہا ہے، یہ بڑی خوش آئند بات ہے. اسی وساطت سے اللہ رب العالمین نے ہمارے اندر بھی یہ شعور عطا فرمایا، یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. ایک حدیث ہے جو بہت ہی معروف ہے، پہلے میں وہ حدیث میں آپ کو سنا دیتا ہوں، پھر اس کی تخریج ہم کرتے ہیں، پھر اس کا ضعف ہم آپ کو بتاتے ہیں تاکہ آپ کو یہ چیز اچھی طرح واضح ہو کہ یہ رسول اللہ کے نام پر ایک حدیث ہے، لیکن آپ علیہ السلام سے صحیح سند سے ثابت نہیں ہیں، تو یہ دین کا حصہ بھی نہیں ہے. سب سے پہلی بنیادی بات جو مجھے بتانا ہے وہ یہ کہ ایک حدیث ہمیں ملتی ہے، اس کا پس منظر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں ہم جانتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود کا انتقال ہوا رضی اللہ عنہ لگ بھگ 32 ہجری کو. تو عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ ان کی عیادت کے لیے گئے عبداللہ بن مسعود کی رضی اللہ عنہ. تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے انہوں نے کہا کہ جو ہے اللہ آمراکا بعطائک، کہ میں تمہارے لیے کچھ ایسا حکم نہ دے دوں کہ تمہارے لیے بیت المال سے کچھ مل جائے، کچھ تمہارے لیے کچھ ہو جائے. تو عبداللہ بن مسعود نے کہا کہ لا حاجت لی فی، اب مجھے ان پیسوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے نہیں چاہیے، مطلب اللہ نے مجھے بے نیاز رکھا ہے، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ بیت المال سے میرے لیے کچھ کر دیں. کہا کہ نہیں، یکون لی بناتک، تمہاری بیٹیوں کے لیے ہو جائیں گے، تمہاری بیٹیوں کے لیے کچھ معاملہ ہو جائے گا، ان کے لیے کچھ آسانی ہو جائے گی. کہا کہ رہا میری بیٹیوں کے لیے مسئلہ، تو ان کے لیے بھی خطانہ اس کی حاجت نہیں ہے، اس لیے کہ انی امرت بناتی ان یقرأن کل لیلۃ سورۃ الواقعہ. کہا کہ میں نے میری بیٹیوں کو اس بات کا حکم دے چکا ہوں کہ وہ ہر رات یعنی سونے سے قبل سورۃ الواقعہ کی تلاوت کر کے ہی سوئیں، میں نے میری بیٹیوں سے کہہ دیا ہے. ایسا اس لیے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ من قرأ کل لیلۃ سورۃ الواقعات لم تصبہ فاقۃ ابدا، جو شخص بھی رات میں سورۃ الواقعہ کی تلاوت کرتا ہے فقر و فاقہ اس کی زندگی میں کبھی نہیں آئے گا، زندگی میں کبھی بھی اس کو فقر و فاقہ کا سامنا نہیں ہوگا. یہ جو حدیث ہے یہ عبداللہ بن مسعود نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے سنا دی، لیکن ایک حدیث ہے، حدیث کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بس اللہ کے رسول کی طرف نسبت،
لیکن کیا واقعتاً اللہ کے رسول نے اس بات کو کہے ہیں؟ کیا ثابت ہے آپ سے صحیح سند سے؟ بالکل بھی ثابت نہیں. آپ دیکھیے اس حدیث کو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی ایک کتاب فضائل الصحابہ, اس میں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے جو فضائل ہیں اس میں کی جو آخری حدیث ہے وہ یہی حدیث ہے. حالانکہ یہ حدیث عبداللہ بن مسعود سے ثابت ہے نا, تو فضائل علی میں کیوں لے کر آئے؟ اس لیے کہ اس سند میں ایک راوی ہیں جو کنیت سے مشہور ہے, ابو فاطمہ. تو حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے عثمان ابن الیمان ایک راوی ہیں, صرف سنن نسائی میں ان کی روایت ملتی ہے, ان کے حوالے سے لکھا ہے کہ ابو فاطمہ جو راوی ہیں وہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے موالی, ان کے غلاموں میں سے تھے. تو بس اس مناسبت سے اس روایت کو فضائل علی میں لے کر آئے احمد بن حنبل رحمہ اللہ. ورنہ قصہ ہے عبداللہ بن مسعود سے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے یہ روایت ملتی ہے. تو فضائل الصحابہ میں بھی یہ روایت موجود ہے, اور ابو بکر ابن السنی رحمہ اللہ 367 ہجری سنہ وفات ہے ان کا, ان کی جو عمل الیوم واللیلہ امام نسائی کے شاگرد تھے وہ, ان کی کتابیں بھی یہ حدیث جو ہے مطلب وہ لے کر آئے ہیں. حافظ ابن عبدالبر رحمہ اللہ نے التمہید میں بھی اس روایت کو لے کر آئے ہیں, اور دیگر اصحاب علم بھی جیسے امام بیہقی رحمہ اللہ دلائل النبوہ میں وغیرہ. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ اس روایت سے متعلق سبھی اہل علم اس کے ضعیف ہونے پر متفق ہیں. اس کی وجہ یہ ہے, اس کا جو ایک تفصیلی دراسہ ایک عالم دین نے کیے ہیں جو اصل میں صومالیہ کے ہیں, صومالیہ افریقہ, صومالیہ اس کا ایک علاقہ ہے الزیلع, وہاں کے ہیں وہ الزیلعی, بعد میں وہ قاہرہ چلے گئے مصر. جمال الدین الزیلعی رحمہ اللہ, عبداللہ ابن یوسف نام ہے ان کا, 762 ہجری سنہ وفات ہے, بڑی شخصیت, معروف عالم دین. الہدایہ جو کتاب ہے احناف فقہ حنفی کی معروف کتاب, اس پر بھی ان کا یعنی علمی کام ہے, وہ دنیا میں بہت مشہور ہے نظم الرایہ کے نام سے. لیکن میں ان کی جس کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں وہ یہ کہ ابو القاسم الزمخشری کی جو تفسیر کی کتاب ہے الکشاف, اس میں سورۃ الفاتحہ سے لے کر سورۃ الناس تک جو انہوں نے ہر سورے سے متعلق ضمناً جو بھی وہ روایت لائے ہیں اس کا انہوں نے تفسیری دراسہ کیا ہے, کہ تخریج الاحادیث والآثار الواقعہ فی تفسیر الکشاف. اس میں سورۃ الواقعہ کے آغاز میں انہوں نے لکھا ہے کہ سورۃ الواقعہ میں 12 حدیثیں لے کر آئے ہیں ابو القاسم الزمخشری اس کی تفسیر میں. اس میں 11 نمبر پر اس روایت کو لے کر آئے ہیں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھا ہے, اس کا تفصیلی دراسہ انہوں نے کیا ہے. آخر میں 4 نکات انہوں نے پیش کیے ہیں کہ اس روایت میں ضعف کیا ہے, اس سند میں کہا کہ سب سے پہلی وجہ ہے کہ اس میں انقطاع ہے, اس میں انقطاع ہے, اور انہوں نے اس انقطاع کو بتانے کے لیے امام دارقطنی اور حافظ ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ ان دونوں کی کتاب العلل کا حوالہ دیا ہے. اس لیے کہ جو ابھی میں آپ کو آگے بتاؤں گا شجاع نام ایک راوی ہیں, ان میں اور ان کے بعد والے جو راوی ہیں ان کے درمیان انقطاع ہے, وہ انقطاع کیسے میں آپ کو آگے بتاؤں گا انشاءاللہ. ایک تو وہ سبب ہے, دوسرا سبب یہ ہے کہ اس کا جو متن ہے اس کی متن میں نکارت ہے, یعنی سورۃ الواقعہ پڑھنے کی بنیاد پر کیا مطلب یعنی اس کا فقر فاقہ دور ہو جائے گا؟ معاملہ ایسا نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کسی کو فقر و فاقہ عطا کرتا ہے, کسی کو مالداری عطا کرتا ہے. ہاں فقر و فاقہ کسی کے لیے عذاب نہ بن جائے, فقر و فاقہ کسی کو گناہ کا ذریعہ نہ بن جائے, اس سے اللہ کے رسول نے پناہ مانگا ہے. فی نفسی فقر و فاقہ کوئی عیب اور کوئی مطلب معیوب چیز نہیں ہے, اور کوئی انسان کی زندگی میں کوئی دھبا نہیں ہے. اس کی متعدد اور بھی باتیں ہیں جو ہمارا موضوع نہیں ہے, سورۃ الصبا کے ضمن میں نے جو کافی باتیں کہی ہیں. تو یہ جو اس کا متن ہے اس کی متن میں نکارت کو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے حوالے سے انہوں نے لکھا ہے, دو وجہ ہوئی. تیسری وجہ یہ ہے کہ اس سند میں ایک راوی ہیں جن کا نام ہے یحییٰ ابن السری, وہ اور شجاع, ابھی میں آگے بتاؤں گا انشاءاللہ ان کے تعلق سے. ابھی اس کی چوتھی وجہ جو ہے وہ دونوں راوی سے متعلق محدثین نے کافی کلام کیا ہے, یہ بھی ایک وجہ ہے, تیسری وجہ اس سند کا ضعف بتانے کے لیے. اور چوتھی وجہ ہے کہ اس کی سند میں مطلب اضطراب ہے, مسترب ہے یہ روایت. کس اعتبار سے؟ اس میں ایک راوی ہیں جو میں نے کہا نا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے جو جا کر کے گفتگو کیے وہ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ. عثمان بن عفان کے حوالے سے جو بات نقل کرنے والے صاحب ہیں وہ کون ہیں ان میں کافی اختلاف ہے, اور ان سے جو صاحب نقل کرتے ہیں وہ کون ہیں ان میں کافی اختلاف ہے. مثال کے طور پر عثمان بن عفان کے اس واقعے کو جو نقل کرنے والے صاحب ہیں ان کی کنیت کیا ہے, ان کا نام کیا ہے, اس میں کافی اختلاف. مثال کے طور پر ایک سند آتی ہے جس میں ہے کہ شجاع ایک صاحب ہیں جو روایت کرتے ہیں اپنے استاذ ابو فاطمہ سے. دوسری سند میں یہی بات ملتی ہے کہ وہ شجاع نہیں تھے, ابو شجاع تھے,
اور جن سے وہ روایت کر رہے ہیں وہ ابو فاطمہ نہیں ہیں، وہ جو ہے شجاع ابو فاطمہ، دونوں ایک ہی ہیں، یعنی عن شجاع ابی فاطمہ، کیونکہ شجاع ہی کی کنیت ہے ابو فاطمہ. ایک سند میں ہے کہ عن شجاع عن ابی فاطمہ، ایک روایت میں ہے کہ عن شجاع بن ابی فاطمہ، ایک روایت میں ہے کہ وہ ابو شجاع ہیں، وہ ابو فاطمہ نہیں ہیں، ابو ظبیہ ہیں. ایک سند میں ہے کہ وہ ابو طیبہ ہیں. مطلب اس طرح کا جو اختلاف ہے جس کی وجہ سے آپ کسی ایک رائے پہ قائم نہیں رہ سکتے. مضطرب کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ جو ہے وہ روایت میں جو اضطراب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دونوں سندوں میں سے کسی ایک پہ آپ ترجیح دے نہیں سکتے کسی کو. ترجیح اگر آپ دے سکتے ہیں تو پھر وہ مضطرب نہیں ہے روایت. ہو تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ شجاع ہیں کہ ابو شجاع ہیں، شجاع بن ابی فاطمہ ہے کہ شجاع ان ابی فاطمہ ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ وہ ابو فاطمہ ہیں کہ ابو ظبیہ ہیں، ابو ظبیہ ہیں کہ جو وہ ابو طیبہ ہیں. اس اضطراب کو ابن حجر رحمہ اللہ نے لسان المیزان میں بھی ذکر کیا ہے، اور انہوں نے امام زیلعی رحمہ اللہ نے بھی نظم تخریج الاحادیث والآثار الواقعہ فی تفصیل کشاف میں بھی ذکر کیا ہے. اور اسی طرح سے جو ہے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے سورۃ الواقعہ کی تفسیر میں آغاز میں اس روایت کو لا کر کے بھی اس اضطراب کو جو ہے نقل کیا ہے. اور شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے بھی سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ والموضوعہ میں بالکل آغاز میں پہلی جلد ہی میں تقریباً وسط میں جو ہے یعنی اس کا جو تفسیری دراسہ کرنے کے بعد جو علامہ زیلعی کا جو ہو بہو جو دراسہ ہے اس کو آخر میں شیخ البانی نے انہی کے نام سے ہو بہو نقل بھی کیا ہے. تو یہ کسی طور پر بھی قابل اعتبار قابل احتجاج روایت نہیں ہے، بلکہ آپ دیکھیں گے کہ امام احمد بن حنبل، ابو حاتم الرازی، ان کے فرزند عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی، امام دارقطنی، امام بیہقی، ابن حجر العسقلانی، امام ذہبی، اور جو ہے جمال الدین الزیلعی، اور جو عبدالرؤف المناوی، شیخ محمد ناصر الدین البانی، حافظ جلال الدین السیوطی اور ابن الجوزی رحمہ اللہ اجمعین، ایک لمبی فہرست ہے ان سبھی اہل علم نے، کچھ حضرات نے اس کو موضوع کہا اور بیشتر اصحاب علم محدثین نے اس روایت کو ضعیف کہا ہے. امام نووی کا بھی اس میں نام آتا ہے. تو یہ کسی طور پر بھی قابل احتجاج روایت نہیں ہے کہ اس کو رسول اللہ کی طرف منسوب کر کے قابل عمل بنایا جائے. یہ اس کا تفصیلی دراسہ تھا. قاضی ابن عطیہ کا نام آپ نے سنا ہوگا، المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز، بڑی شاندار تفسیر ہے. اس تفسیر میں انہوں نے سورۃ الواقعہ کی تفسیر کرتے ہوئے آغاز میں اس روایت کو نقل کیا ہے. اس روایت کو نقل کر کے اس کا ضعف بھی انہوں نے ہلکے پھلکے انداز میں بتایا ہے، لیکن ایک شاندار بات انہوں نے کہہ دی. انہوں نے کہا کہ جو ہے یہ روایت تو سندن ضعیف ہے، اس کو رسول اللہ کی طرف منسوب کر کے عمل کر کے اس فقر و فاقہ کو دور نہ کیا جائے. کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو سورہ نازل فرمائی سورۃ الواقعہ، سورۃ الواقعہ میں قیامت کے احوال ہیں، جنت کا ذکر ہے، جہنم کا ذکر ہے. اگر کوئی شخص اس میں مشغول ہو جاتا ہے اور جو ہے کوئی اس کا اگر فہم حاصل کر لیتا ہے، کہا کہ وفہم ذلک غنا لا فقر معہ، کوئی اس سورے سے اپنا تعلق رکھتا ہے اور اس میں جو جنت اور جہنم کا بیان ہے اگر اپنی زندگی سنوار لیتا ہے، تو پھر وہ دنیا سے خود بخود بے نیاز ہو جائے گا، فقر و فاقہ اس کی زندگی میں کبھی آئے گا ہی نہیں. انہوں نے ایک معنوی اعتبار سے یہ بات انہوں نے بتائی ہے. ایک طرح سے انہوں نے اس سورے کا ذوف بتا کر کے گویا کہ بدیل میں ایک چیز دے رہے ہیں کہ اس سورے سے تعلق رکھیں گے کہ جو ہے ومن فہم ذلک شغل بالاستعداد، جو اس سورے کے فہم حاصل کرنے میں مشغول ہو جائے گا تو پھر وہ صرف جنت کو حاصل کرنے سے متعلق ہی لگا رہے گا، دنیا سے متعلق وہ ذرا سا لگاؤ کم رکھے گا تو اس کو زیادہ حاجتیں بھی نہیں رہیں گی، پھر زیادہ لگاؤ نہیں رہے گا دنیا سے. ورنہ جیسے ایک دکان میں، بڑی دکان میں کوئی ایک شخص جاتا ہے تو کیا کرے گا، یہ بھی خریدنا ہے، وہ بھی خریدنا ہے، تعلق بڑھ جائے گا دنیا سے اسے. تو اگر وہ کتاب و سنت سے تعلق رکھے گا، اس میں منہمک ہو جائے گا، تو پھر دنیا سے علاقہ کم ہوگا، تو پھر اخراجات بھی کم ہوں گے، فقر و فاقہ اس کا کم ہوگا. ایسے انہوں نے ایک معنوی اعتبار سے ایک جو ہے انہوں نے بات بتائی قاضی ابن عطیہ نے رحمہ اللہ. بہرحال یعنی حافظ ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ ایک بڑی شخصیت ہیں، بڑے عالم دین ہیں. ان کی جو کتاب ہے المصنف، اس میں ایک کتاب ہے کتاب الزہد. اس کتاب الزہد میں انہوں نے زہد سے متعلق، ورع اور تقویٰ سے متعلق، کہ آخرت سے متعلق کتنا جھکاؤ ہونا چاہیے، دنیا سے لگاؤ کتنا کم ہونا چاہیے، اس سلسلے میں انہوں نے انبیاء علیہ السلام، پھر صحابہ، پھر تابعین، سب کے اقوال انہوں نے ذکر کیے ہیں. تو اس میں مسروق ابن الاجدع رحمہ اللہ جو کبار تابعین میں سے ہیں، ان کا بھی ایک قول نقل کیا ہے. کہا کہ من سرہ ان یعلم علم الاولین والآخرین، جس شخص کو یہ چیز پسند ہے کہ اسے مطلب اگلے لوگوں کا اور بعد کے لوگوں کے متعلق کیا کچھ ہے، اسے علم کی ضرورت ہے اور اس کو جنت اور جہنم سے متعلق کیا کچھ ہے، اگر وہ ساری چیزوں کا اسے علم کی ضرورت ہے اور
اور جو ہے یعنی دنیا اور آخرت سے متعلق اللہ نے جو کچھ علم رکھا ہے، اگر کسی کو ان سارے علوم کی ضرورت ہے فَلْيَقْرَأْ سُورَةَ الْوَاقِعَةَ، انہوں نے کہا کہ سورۃ الواقعہ کی وہ تلاوت کریں، اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے جو میں نے اس سے پہلی والی نشست میں اس سورے کے جو اغراض و مقاصد بتائے ہیں اس کو سامنے رکھیں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ جو ہے امام مسوق رحمہ اللہ کا قول کس قدر جو ہے ہم آہنگ ہے اس سے۔ یہ باتیں ہو گئیں اس سورے سے متعلق۔ آخری بات جو اس نشست سے متعلق ہے وہ یہ کہ اس سورے کا کوئی خاص سبب نزول نہیں ہے سوائے اس ایک آیت کریمہ کا جو وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، جس کا میں نے اس سے پہلی والی نشست میں اس سے سب سے پہلی والی جو نشست ہے، تو تیسری نشست ہے اس سورے کی جو پہلی نشست ہے کہ سورہ مکی ہے یا مدنی ہے وہ بتانے کے لیے جو میں نے کہا تھا اس میں میں نے وہ بات ذکر کر دی ہے، اس سے آپ دیکھ لے سکتے ہیں انشاءاللہ، یا آگے بھی جب وہ آیت آئے گی میں انشاءاللہ وہاں بھی بتاؤں گا بإذن اللہ تعالیٰ۔ تو کہا کہ اس ایک آیت کریمہ سے متعلق ہی سبب نزول معلوم ہوتا ہے، ورنہ اس سورے سے متعلق کل سورت کا کوئی سبب نزول ہے کیا؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ سورے کا تعارف رہا۔ انشاءاللہ اس کے بعد کی جو نشست ہوگی چوتھی نشست، اس میں انشاءاللہ یعنی سورۃ الواقعہ کی پہلی آیت کریمہ لے کر اس کی تفسیر ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان نشستوں کو ہمارے اساتذہ والدین اور ہمارے کل معاونین مشاہدین ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں اور ہمارے حسنات میں سے شمار فرمائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔